أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة

انہیں ڈرانے کے لیے ہے اور ایمان والوں کے لیے تبشیر ہے خوشخبری سنانے والی دھیان سے سمجھئے ارشاد فرمایا کل نفس ذائقت الموت چار دن کی فانی زندگی پر محرور ہو کر سب کچھ کسی کو نہ سمجھے موت, موت نے ہر ایک, ایک پر, پر آنا ہے موت کا ذائقہ ہر ایک کو چکھنا ایک ایک ہے ہر ایک کے لیے موت موت ہے پھر کے ان نما کم یومل قیام موت کے بعد ہر ایک کو زندگی کے کیے اعمال پر پورا پورا بدلہ ملنا ہے پورا پورا بدلہ پورے پورے بدلے کا مطلب جزوی بدلا تو دنیا میں بھی مل جاتا ہے لیکن اچھے عمل کا اچھا پورا بدلا برے عمل کی پوری سزا وہ آخرت میں ملنی ایمان سے محروم لوگوں کو چاہیے کہ موت کو سامنے رکھیں اور یاد رکھیں کہ حساب کتاب دینا ہے اپنے کیے کی سزا پانی ہے دنیا کی چار دن کی زندگی پر مغرور مت ہوں یہ ختم ہونی ہے آگے سفر کرنا ہے اللہ کے حضور پہنچنا ہے ہر چھوٹی بڑی چیز کا حساب دینا ہے تو یہ آیت شریفہ کافروں کے لیے اللہ کے نافرمانوں کے لیے تحدید ہے ڈرایا جا رہا ہے باز آ جاؤ، جاؤ، موت سے پہلے, پہلے خود کو بدل لو اپنی اصلاح کر لو واپس آ جاؤ ورنہ برے انجام سے دو چار ہو گے. یہی آیت شریفہ ایمان والوں کے لیے تبشیر بھی ہے خوشخبری تسکین بھی ہے سکون کا سامان اچھی طرح سمجھ لیں ارشاد فرمایا کل نفس نفسا الموت دنیا کی ترہ ترہ کی آزمائشیں دنیا بھی چند روزہ اور یہ آزمائشیں بھی چند روزہ ہیں لہذا ان آزمائشوں پر صبر رکھیں ایمان پر ڈٹے رہیں نیک امال کرتے رہیں کوئی عمل بھی اللہ کی بارگاہ میں ضائع اور رائے گا نہیں جائے گا ہر ہر عمل کا پورا پورا بدلہ موت کے بعد ملے گا جزوی بدلہ تو اچھے اعمال کا دنیا میں بھی ملتا ہے لیکن کامل بدلہ موت کے بعد ملے گا کیا تسکین ہے کیا سکون کا سامان ہے کہ دنیا کی چند روزہ زندگی اگر اللہ اور اس کے پیارے نبی کے حکموں پر گزرتی ہے مشکلات آتی ہیں تو دل, دل کو دل تسلی دے یہ دل ہمیشہ کی نہیں ہے یہ تو چند, چند روزہ ہیں اللہ کے حضور के جانا ہے ان مشکلات, مشکلات اور حالات پر بھی اجر ملنا ہے سمجھنا, سمجھنا چاہیے, چاہیے کامیابی کا دار و مدار دنیا کی دولت نہیں ہے یہ عارضی ہے اس نے ختم ہونا ہے ہاتھ خالی دنیا سے جانا ہے دنیا کی وجاہت یہ ہمیشہ کی نہیں ہے یہ عارضی ہے مرنا ہے فمن زحزہ عن النار و ادخل الجننت فقد فاز جو شخص آگ سے ہٹا دیا گیا جنت میں داخل کر دیا گیا یہ کامیاب ہے دنیا میں پیسے والا اولاد والا بڑے کمے قبیلے والا بڑی سواری بڑے گھر بڑی برادری شان و شوکت والا بادشاہت والا اس کی, اس کی کامیابی, کامیابی یقینی نہیں ہے کامیابی اللہ نے ایمان کے ساتھ جوڑی ہے اعمال کے ساتھ جوڑی ہے کامیاب تو وہ ہے جو ہمیشہ کے عذاب سے بچ گیا جنت اور اس کی نعمتوں میں داخل ہو گیا جنہیں زوال نہیں ہے دوزخ سے بچ جانا اور جنت کا مکین ہو جانا ہی کامیابی ہے اسی کے لیے کوشاں رہے فکر مند رہے اسی کے لیے ہی باغ دوڑ کرے باقی رہی دنیا تو ایک ہی جملے میں بات سمیٹ دی ارشاد فرمایا دنیا کی زندگی سوائے دھوکے کے سامان کے کچھ نہیں دنیا کی زندگی دھوکے کا سامان ہے دنیا ساری کی ساری دھوکے کا سامان ہے دھوکا کسے کہتے ہیں کہ آپ سوچیں کچھ اور پھر نکلے کچھ دھوپ میں سفر کر رہے ہوں تو سامنے پانی پانی نظر ہے جسے سراب کہتے ہیں قریب ہوں تو کچھ بھی نہیں پھر آگے پانی قریب ہوں تو کچھ بھی نہیں پھر پانی تو دنیا انسان ساری کی ساری نظریں کھول کر دیکھے دنیا کی کسی چیز پر فریفتہ ہو کر اللہ اور اس کے رسول کو ناراض نہ کرے شریعت سے منہ نہ موڑے آخرت برباد نہ کرے باقی دنیا اللہ دنیا کی راحتیں نعمتیں اولاد دولت گھر بار دے دے حلال سے دے دے تو اللہ کی نعمت ہے اس کا شکر ہے لیکن دنیا کے پیچھے پڑ کر اللہ کو ناراض کر بیٹھنا رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم کے طور طریقوں کو بلا بیٹھنا یہ بڑا دھوکا ہے یہ کام آنے والی چیزیں نہیں ہیں فرما دنیا تو ہے کہتے ہیں جیسے شاپر میں تھوڑی سی چیز ہو تھوڑا سا سامان ہو اب اللہ کی جنت چھوٹی سے چھوٹی جنت بھی دنیا سوری سے بڑی ہوگی تو بتاؤ پھر اللہ کی پوری جنت کے مقابلے میں ساری دنیا کی کیا حیثیت ہوئی اور ساری دنیا چھوڑو میرے اور آپ کے پاس جو کچھ ہے اس کی کیا حیثیت ہوئی تو فرمایا شاپر میں پڑے سامان کی, کی طرح یہ دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان ہے تو اس ہاتھ میں پکڑے شاپر میں پڑے سامان کے لیے انسان ہمیشہ کی زندگی جنت اس کی نعمتیں کیوں برباد کرے دنیا دھوکے کا سامان ہے اس دھوکے, اس دھوکے میں مت پڑے, پڑے, پڑے اللہ اور اس کے رسول, رسول کی, رضا کی رضا کو بہر صورت مقدم, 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 مقدم رکھیں اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشے